بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هو الأول والآخر والظاهر والباطن والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا ومقتدانا أبي القاسم محمد اللهم صل على محمد وعلى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصوم كما بقيت الله في الأراضين المنتظر أرواحنا وأرواح العالمين لتراب مقدمه الفداء ولعنة الله على أعدائهم ومنكر فضائلهم وغاصب حقوقهم إلى قيام يوم الدين وقال الله تعالى وهو أصدق القائلين إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا اللهم صل على محمد وعلى محمد جماعة سورة فاتحة کی تمام مومن و مومنات کے لئے تمام علماء کرام مراجع اعظام تمام سادہ ملت کے لئے ہم سب کے آباء اجداد اور اعزاء اور رشتہ داروں کے لئے اور آج جن حضرات کی شراکت کے ساتھ تبرک کا اہتمام ہے سید حسنین رضا صاحب اور سخنین رضا نقوی اور ان کے تمام برادران اور وقف علی رضا اور ان کے تمام بھائیوں اور افتخار حسین صاحب اور اسی طرح سے حاجی غلام شبیر صاحب کے تمام مرحومین کے درجات کی بلندی کے لیے رحم اللہ من قرأ الفاتحہ بسم اللہ الرحمن الرحیم مالک یوم الدین اياک نعبد اس میں زوجہ ان کی زوجہ کو بھی شامل فرمائیں شاہین زہرہ بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین اياک نعبد و اياک نستعین اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین اور گزارش ہے صلوات کی کہ ان تمام حضرات کی پورے عمر کے لیے صحت میں صحت اور پورے عمر کے لیے اور رزق میں اضافے کے لیے اور گناہوں سے نجات کے لیے اور ساتھ ہی ان کے جابر عباس ابراہیم جعفر علی و خضر علی اور ان تمام حضرات کے بچوں کے لیے خصوصاً کہ اللہ ان سب کو امام زمان علیہ الصلوۃ والسلام کے خدمت گزاروں میں سے قرار دے طول عمر عطا فرمائے صحت و عافیت کے ساتھ رزق و روزی میں برکت عطا فرمائے دعا کی قبولیت کے لیے اور محمد والے محمد امام زمان علیہ السلام کی خدمت میں اور تمام مومن و مومنات کی خدمت میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے تیسرے خلیفہ اور امت مسلمہ کے تیسرے امام امام حسین علیہ السلام کے اصحاب اور انصار کی شہادت اور اہل حرم کی اسیری پر تعزیت پیش کرتے ہیں صلوات پڑھیں بر محمد آل محمد اللہم صل علی محمد و آل محمد اگر آپ نے محسوس فرمایا ہو تو ہم نے عرض کیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے تیسرے خلیفہ اور امت مسلمہ کے تیسرے امام تو اس چیز میں کسی قسم کا تکلف یا تعرف نہیں ہونا چاہیے کہ ہمارے نزدیک تیسرے خلیفہ امام حسین علیہ السلام ایک موضوع جو عموماً ہم توجہ دلاتے ہیں کہ بعض دفعہ بعض ہمارے مومنین بعض دیگر مذاہب اسلامی سے دوران گفتگو یہ کہتے ہیں کہ ہم خلافت کو نہیں مانتے امامت کو مانتے ہیں تو جواب یہ ہے کہ ہم خلافت کو بھی مانتے ہیں امامت کو بھی مانتے ہیں اور جن کی خلافت کو مانتے ہیں انہی کی امامت کو مانتے ہیں جن کی امامت کو مانتے ہیں انہی کی خلافت کو مانتے ہیں ہمارے نزدیک پہلے امام مولا امیر المؤمنین ہیں اور وہی پہلے خلیفہ ہیں اور مثال کے لیے واضح کریں تاکہ جب بھی کہیں گفتگو ہو تو اسی طرح سے جواب دیں کہ اگر دادا بیٹا اور پوتا ہیں تو جو بیٹا ہے وہ بیک وقت باپ بھی ہے بیک وقت پوتا بھی ہے ایسا نہیں ہے کہ بیٹا ہونے اور باپ ہونے میں کوئی ایسا تضاد ہے جو جوان نہیں ہو سکتے یہ باپ ہے اس کا اور یہ بیٹا ہے اس کا ہاں یہ صرف دادا ہے اس کا اور یہ صرف پوتا ہے ان کا
لیکن یہ بیٹا بھی ہے میں اس وقت باپ بھی ہے. بالکل اسی طریقے سے تصور کریں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, آئمہ علیہ السلام اور امت مسلمہ, یہ خلیفہ ہیں, جانشین ہیں, سکسیسر ہیں اس کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, اور یہی امام ہیں یعنی لیڈر ہیں, انفیلبل لیڈر ہیں, امام معصوم ہیں اس امت کے. تو یہ خلیفہ اور امام الگ الگ نہیں ہیں, یہی خلیفہ یہی امام. اور جب یہ بات ہوتی ہے تو ساتھ میں ایک اور غلط فہمی بھی ہوتی ہے کہ ہم شورا کو نہیں مانتے. لہٰذا بعض دفعہ لوگ گفتگو بھی کرتے ہیں کہ جی اب تو یہ لوگ شورا کو ماننے لگے ہیں, مثال کے طور پہ جی جیسے کہ ایران کا خبردان کہا جائے گا, ہاں ہم شورا کو مانتے ہیں, مسجد کی شورا, امام بارگاہ کی شورا, کسی بھی ادارے کی شورا, یعنی ایک مینجمنٹ کی ٹیم ہو, یہ شورا ہے, کوئی حرج نہیں ہے اس میں. ملک چلانے کی شورا ہو سکتی ہے, پوری کیبنٹ ہو سکتی ہے, بس ہم شورا کو نہیں مانتے سے کیا مراد ہے؟ ہم اس شورا کو نہیں مانتے کہ جو اشرف الانبیاء کے حکم کے مقابلے میں بنائی گئی. اسی طرح سے بعض دفعہ لوگوں کے ذہن میں آتا ہے کہ شیعہ الیکشن کو نہیں مانتے. تو پہلی بات یہ ہے کہ سقیفہ میں الیکشن نہیں ہوا تھا, مار دھاڑ تھی, زبردستی تھی. اس نے کہا کہ وہاں الیکشن ہوئے تھے, وہ اصحاب خاص سے رسول اللہ سے نہیں پوچھا گیا تھا, مولانا امیر المومنین سے نہیں پوچھا گیا تھا, سعد ابن عبادہ اور جتنے بھی بڑے بڑے انصار تھے ان کی رائے کو رد کیا گیا تھا. سعد ابن عبادہ نے تو پہلے دوسرے سیاسی خلیفہ کی بیعت بھی نہیں کی, بعد میں ان کو مار دیا, اور مارنے کے بعد داستان بنا دی کہ جنہوں نے مار دیا, ایف آئی آر کٹی جنہوں کے خلاف, سیکرٹ ایجنسیز. تو شورا کو بھی ہم مانتے ہیں, لیکن کون سی شورا؟ جو عام انسانوں کی ہو, جیسے سے امام بارگاہ کی مینجمنٹ ہی شورا, ایک ملک کی پوری شورا ہو سکتی ہے, پارلیمنٹ کی صورت میں, سینٹ کی صورت میں, جہاں جو نظام ہے, بعض جگہ سینٹ کا نظام ہے, بعض جگہ پارلیمنٹ کا نظام ہے, وہ شورا ہے. آیا ہم اس کو مان سکتے ہیں؟ بالکل مان سکتے ہیں. لیکن اگر غدیر کے مقابلے میں اربوں نہیں خربوں لوگ جمع ہو جائیں اور یہ کہیں کہ یہ ہمارا فیصلہ ہے, تو کہا جائے گا نہ, اشرف الانبیاء کا جو فیصلہ ہے اس کے مقابلے میں خربوں لوگ جمع ہو جائیں, سورا کی کوئی حیثیت نہیں. نعرہ حیدری, کوئی حیثیت نہیں. تو ہم شورا کو بھی مانتے ہیں, یہ ہمیں جاننا چاہیے, ہم خلافت کو بھی مانتے ہیں, یہ ہمیں جاننا چاہیے, امامت کو بھی مانتے ہیں, لیکن جن کی خلافت کو مانتے ہیں انہی کی امامت کو مانتے ہیں. اسی وجہ سے بار بار ہمیں زیادہ لمبا کہنا پڑ جاتا ہے خلیفہ سیاسی اول اہل سنت. وجہ کیا ہے کہ ہم جن کو خلفاء مانتے ہیں وہ سیاسی مجبوریوں کی بنیاد پر نہیں آئے, ان کو اللہ سبحانہ ہوا تعالیٰ نے اشرف الانبیاء کا جانشین بنایا, اور ان کا کام فقط سیاست نہیں ہے کہ اگر حکومت نہ ملے تو ان کی ذمہ داری ختم ہو گئی, وہ حجت خداوند تبارک و تعالیٰ ہیں, اور وہ اللہ اور اس کی مخلوق کے درمیان واسطہ ہیں, اور جو نظام سیاسی کے بعض امور تھے وہ 100% امامت کا اس سے تعلق نہیں ہے, وہ ایک موضوع تھا, وہ ایک موضوع ہے. اب اگر حکومت نہ ہو تو یہ نہیں کہا جا سکتا کہ اب ان کی امامت جو ہے وہ بالکل مائنس ہو گئی, نا, وہ حجت خداوند تبارک و تعالیٰ. لہذا یہ ذہن میں رہے کہ ہم مانتے ہیں خلفائے الہی کو. یہ جو حضرات ہیں, اور کوئی اس میں توہین والی بات نہیں ہے, ان کو خود بعض علماء اہل سنت ہیں, جیسے طاہر القادری صاحب نے بھی کہا یہ خلفائے سیاسی ہیں, اور اس میں کوئی شرم محسوس نہیں کرنی چاہیے, خلفائے سیاسی ہیں. ابھی یاد رکھیں کہ ان کی مینجمنٹ اور سیاست کا زمانہ گزر چکا ہے, آج ان کا حکم نہیں چلتا, آج ان کی آپ مانیں یا نہ مانیں سیاست کا دور خلافت کا دور گزر چکا ہے, لیکن حجت خداوند تبارک و تعالیٰ یہ آئمہ اثنا عشر کل بھی تھے اور آج بھی ہیں, اور یہ واسطہ فیض کل بھی تھے آج بھی ہیں, نہ ان کا تعلق کسی مملکت سے ہے, نہ ان کا تعلق کسی حکومت سے ہے, کہ وہ آئی تو آئے پاور میں, گئی تو گئے پاور سے. صلی اللہ علیہ محمد و آل محمد. اب اسی ہمارے سے ایک
واقعہ بھی بتا دیتے ہیں. ایران میں ایک مشہور اس وقت مدرس ہیں آجبہ نجم الدین تبسی, اور مناظرے میں ماشاءاللہ ان کی بڑی خدمات. وہ خود فرما رہے تھے ایک جگہ کہ میں جب گیا حجاز, یعنی حج وغیرہ پہ جب گیا, تو وہاں شرطے نے جو ہے مجھ سے پوچھا, انت شیعی ام سنی؟ انہوں نے کہا انا سنی الحمدللہ. اب ظاہر ایران سے سنی بھی جاتے ہیں, وہاں کے حاجیوں کا ڈریس ہوتا ہے, تو ظاہر ہے کہ وہ سیستان بلوچستان, سوچا وہ سیستان بلوچستان کا کوئی بلوچ ہے ہی نا, اسے کیا پتا ہے تو جان بھی پڑ جائے گا. تو اب اس نے امتحان کے لیے سوال کیا کہ پہلا خلیفہ کا نام بتاؤ. وہ نے نام بتایا کہ حضرت ابو بکر. ماشاء اللہ. دوسرے کا بتاؤ ثانی. انہوں نے کہا عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ. ماشاء اللہ صحیح اپنا آدمی ہے بھائی. تیسرے خلیفہ کا نام بتاؤ. انہوں نے کہا علی بن ابی طالب. تو اس نے کہا کہ نہیں, تیسرے خلیفہ تو عثمان بن عفان تھے. تو انہوں نے کہا لا, الناس اولوہم, تو نہیں وہ خلیفہ نہیں ہے, لوگوں نے ان کو معزول کر دیا. وہ خلیفہ نہیں ہے, لوگوں نے معزول کر دیا, یعنی ہٹا دیا تھا. تو یہ اکڑ کے کہتا ہے وَمَا لِلْعَزْلِ وَالنَّاسِ وَمَا لِلنَّاسِ وَالْعَزْلِ. لوگوں کا کیا تعلق ہے ان کو معزول کرنے سے؟ کیسے معزول کر سکتے ہیں؟ کہاں سے ان کو اتھارٹی آئی معزول کرنے کی؟ تو انہوں نے کہا وَمَا لِلنَّاسِ وَالنَّسْبِ, لوگوں کے پاس نصب کرنے کی کہاں سے پاور آئی ہے؟ اگر نصب کرنے کی طاقت نہیں ہے, اتھارٹی ان کے پاس نہیں ہے, عزل کرنے کی اتھارٹی نہیں ہے, تو نصب کرنے کی کہاں سے ہے؟ جب یہ سنا تو اس نے اندازہ لگایا کہ یہ کس قسم کے ہیں. تو کہنا انت رافضی, تم جو رافضی. تو ہم ان آئمہ علیہ السلام کو مانتے ہیں کہ جن کا انتخاب اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کیا, اور ان کو نصب بھی اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کیا لوگوں کی بغاوت سے. جس طرح سے انبیاء معزول نہیں ہوتے اپنی نبوت سے, چاہے ان کو قارے سے کاٹا جائے یا سرطان سے جدا کیا جائے, بالکل اسی طرح سے آئمہ علیہ السلام اپنی امامت سے معزول نہیں ہوتے, چاہے حکومت اختیار میں ہو یا حکومت اختیار میں نہ ہو یا انہیں قتل کر دیا جائے. صلوات پڑھیں بر محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. ہم وہ فضائل کچھ بیان کر رہے ہیں کہ جس میں اصحاب شامل نہیں ہیں, لیکن ہاں جناب سیدہ امام حسن امام حسین شامل ہو بھی سکتے ہیں بعض میں, اور نہیں بھی ہو سکتے. مثال کے طور پر صدیق اکبر فاروق اعظم, یہ القاب خاص ہے مولا امیر المومنین, بالکل ویسے جیسے امیر المومنین لقب خاص ہے. یعنی ظہور کے بعد آیا امام زمان علیہ السلام کو امیر المومنین کہہ سکتے ہیں؟ وہ امیر المومنین ہیں لیکن کہہ نہیں سکتے, وہ منع فرماتے ہیں. لہذا روایات میں ہے کہ امام جعفر صادق علیہ السلام سے بھی کہا گیا کہ آپ امیر المومنین ہونے کا, کہ ہاں لیکن کہہ نہیں سکتے, کہ صرف لقب مخصوص مولا امیر المومنین کا. بالکل ایسے ہی صدیق اکبر فاروق اعظم لقب کس کا؟ مولا امیر المومنین. تو مولا امیر المومنین کے فضائل میں سے ایک اہم ترین فضیلت ہے کہ جو کسی کو بھی نہیں ہے, کہ اشرف الانبیاء نے ارشاد فرمایا اول ما خلق اللہ نوری, خداوند تبارک و تعالی نے سب سے پہلے میرا نور خلق فرمایا ہے. وانا وعلی من نور واحد, میں اور علی ایک نور سے. انا وعلی من شجرت واحدت وصائر الناس من شجر شتا, میں اور علی ایک شجر سے ہیں, باقی جتنے لوگ ہیں وہ الگ الگ شجر سے. تو مولا امیر المومنین کا جو امامت اور خلافت کا جو موضوع ہے, اول تو وہ صرف غدیر میں نہیں ہے, یاد رکھیں. غدیر کے بارے میں آشنائی نہ ہونے کا نتیجہ ہے کہ بعض دفعہ بعض بچوں کے ذہن میں ایک سوال آتا ہے جو کئی دفعہ ہم سے لوگوں نے پوچھا, بعض غیر شیعہ نے بھی پوچھا, وہ ان کا حق ہے البتہ ہم بتاتے چلیں.
کہ جتنے بھی اہل سنت ہیں ہمارے بھائی ہیں, ہماری جان ہیں, ان کے قدم ہمارے سر آنکھوں پہ ہیں, اور وہ رسول اللہ کی وہ بھیڑے ہیں جو بھیڑیوں کے ہاتھ میں ہیں, اور ہماری یہ ذمہ داری ہے کہ ان کو بتائیں ہم ان کے رسول کے گھر والوں کے ساتھ کیا ہوا. ہم اپنے کسی کے بارے میں نہیں بتا رہے ہیں, اپنے کسی کے بارے میں سے کیا بولا, مثال کے طور پر ہماری ذمہ داری نہیں ہے مثلا بتائیں گے جی آغا خوئی کے ساتھ کیا ہوا اہل سنت کو, مثلا آغا سستانی کے لیے کیا پرابلم تھے, یا مثلا فلانے عالم کے ساتھ کیا ہوا, شہید اکبر کے ساتھ کیا ہوا, وہ تو وہ بھی بتایا جا سکتا ہے کہ ہمارے علماء کو کس طرح سے مارا, لیکن یہ واجب نہیں ہے ہم پر. لیکن وہ ہمارے بھائی ہیں, ہماری جان ہیں, اور بھائی ہونے کا تقاضا یہ ہے کہ ہم اپنے رسول کے گھر والوں پر جو مصائب ڈھائے گئے وہ بھی بتائیں, اور جن لوگوں نے ڈھائے ان کے بارے میں بھی بتائیں, اور یہ شعور ڈیولپ کریں کہ قاتل اور مقتول برابر نہیں ہو سکتے, ظالم اور مظلوم برابر نہیں ہو سکتے, فاضل اور مفضول برابر نہیں ہو سکتے, عالم اور جاہل برابر نہیں ہو سکتے. اہل بیت کا مقایسہ کسی سے بھی نہیں ہے, وہ ہمارے بھائی ہیں, جان ہے قدم, ان کے قدم ہمارے سراخوں پر ہیں, اور انہیں ہمیں بتانا ہے کہ کیا ہوا رسول کے ساتھ اور کیا ہوا آل رسول کے ساتھ. صلوات پڑھیں بر محمد. اب انہیں یہ بتایا گیا کہ جتنے بھی اصحاب ہیں وہ سب کے سب مدول ہیں, جس سے بھی دین لے لو کافی ہے, جبکہ ان کے نبی نے اور ہمارے نبی نے یہ نہیں بتایا تھا. بتایا تھا انی تارکم فیکم مستقلین کتاب اللہ و اتراد اہل بیت, میں تمہارے درمیان دو گنا قدر چیزیں چھوڑ کے جا رہا ہوں, ایک کتاب خدا, دوسرے میرے اہل بیت. تو مولا امیر المومنین اس زمانے میں بھی اشرف الانبیاء کے ساتھ تھے کہ جب یہ دنیا کا سلسلہ نہیں تھا. انا بعلیکن من نور واحد, سبحان اللہ, واہ واہ واہ, اور خلیفہ بلا فصل بلا شک, کہ جس وقت یہ تینوں حضرات ایمان بھی نہیں لائے تھے, بتوں کی پوجا کرتے تھے, اور دعوت ذوالعشیرہ کے بعد کہ جس میں اللہ سبحانہ و تعالی کی وحدانیت کے بعد جو اصل اعلان تھا وہ نبوت رسول اللہ کا تھا, اور اسی محفل میں اسی دعوت کے بعد تین دن کے بعد جو اشرف الانبیاء نے تیسرا اعلان فرمایا ہے وہ یہ تھا, ان ھذا اخی و وصی و خلیفتی, بھائی بھی ہیں اور کوئی بھائی نہیں ان کے علاوہ. اب ممکن ہے کوئی کہ جناب اخیر و جناب جعفر بھی وہ تھے, بھائی تھے, یہ اور سے جاؤں کہ بیٹے بھی بھائی تھے, ہاں وہ چچا زاد بھائی تھے, وہ مقام انوار سے ایک نور کے دو حصے والے بھائی نہیں تھے, اور نہ ان کو ویسا بھائی بنایا تھا کہ جب مکے میں بھائی بنایا تو اشرف الانبیاء کے ایک ہی بھائی ہو سکتے تھے جن کو ایک ہی تینس سے علی کے علاوہ اور کوئی نہیں تھا. مدینہ میں جب بھائی بنایا تو اشرف الانبیاء کا کوئی بھائی ہو ہی نہیں سکتا تھا سوائے علی بن ابی طالب کے, کیوں کہ جس کو جس کا بھائی بنایا اسی کی خصلت اور دینت کے حساب سے بنایا. اب جہاں آپ جس کا نام سنیں گے جس کو جس کا بھائی بنایا, سمجھ لیں کہ وہ ایک ہی لائن کے, وہی دینت ہے وہی خصلت ہے. ان ھذا اخی و وصی, اب وصی کا جو مفہوم ہے وہ خلیفہ سے ہٹ کے ہے, یعنی میری وصیتوں میں عمل کرنا ہوگا, وہ خلیفتی, اور یہ میرا جانشین ہوگا, سکسیسر ہوگا, میرے بعد یہ ہوگا. مولا امیر المومنین بھی کئی جگہ استدلال فرماتے ہیں کہ صرف میرے بارے میں فرمایا اشرف الانبیاء نے کہ میری مثال ہے کیسی, جیسے کہ حضرت موسیٰ کی مثال تھی, جو حضرت موسیٰ کے نزدیک مثال تھی حضرت ہارون کی, انت منی بمنزلت موسیٰ من ہارون الا انہ لا نبی من بعدی, مگر یہ کہ میرے پاس کوئی نبی نہیں ہے. اب امامت کے موضوع پہ بعض دفعہ ایشو اٹھایا جاتا ہے کہ یہ جو ختم نبوت کا انکار ہے, بابا ختم نبوت کا انکار جو ہے در حقیقت خود اعلان غدیر ہے, معذرت, ختم نبوت کا جو اعلان ہے وہ خود یہ غدیر ہے. جب غدیر میں اعلان ہو گیا من کنت مولا ہو فہذا علی المولا, یہی ختم نبوت کا اعلان ہو گیا,
اور مولا امیر المومنین کی امامت اور باقی آئمہ کی امامت در حقیقت سب سے بڑا اعلان ہے ختم نبوت کا. اب یہ سوال کرنا کہ جی آج کل یہ چل رہا ہے, اب آپ سوچیں کتنے بیچارے احساس کمتری کا شکار ہیں, کس کے بارے میں؟ امامت اور خلافت کے بارے میں. یہی وجہ ہے کہ نہ ان کو ایسے لوگ ملے کہ جو ہمیں ملے آئمہ اس نفر جیسے. اچھا اس کا تو کیا کیا جا سکتا ہے, وہ ایسی کوئی دوسری کاپی ہے ہی نہیں, آئمہ اس نشر جیسا کوئی ہے ہی نہیں کہ جو ہم تصور کریں گے جی جیسے ہمیں مل گئے ایسے ان کو مل جائیں گے. نا یہ ایک ہی ہے, ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ ہمیں یہ والا اللہ مل گیا تو ان کو وہ والا اللہ مل گیا. نا اللہ ایک ہے, اشرف الانبیاء جیسے بھی دو نہیں ہے کہ جی ہمیں یہ والے مل گئے تو ان کو وہ والے مل گئے, تو علی جیسے بھی کوئی دو نہیں ہے کہ ہمیں یہ والے مل گئے تو ان کو وہ والے مل گئے, اور حسن جیسے بھی دو ہیں کہ ہمیں یہ والے مل گئے تو ان کو وہ والے مل گئے, اور حسین جیسے بھی دو ہوں کہ جی ہمیں یہ والے مل گئے ہمیں انہیں وہ والے مل گئے. آئمہ اس نسل جیسا کسی کو کوئی مل ہی نہیں سکتا, لیکن جب احساس کمتری ہے تو کیا کرتے ہیں, کبھی کسی کا دامن تھامتے ہیں کبھی کسی کا دامن تھامتے ہیں. لیکن احساس کمتری کا ختم نہیں ہوتا. جو ہمارے علماء اور بزرگان اس وقت کے مراجع اعظم اس وقت کے اور پہلے کے ہیں, آپ دیکھیں کسی بھی صورت میں, مطلب سے صورت آ گیا تو باقی صورت میں ہماری مراد صورت سے مراد کسی بھی کنڈیشن میں کسی بھی کیفیت میں ہمارے علماء بزرگان جیسے ان کی ایک بھی نہیں, کسی بھی ادوار سے آپ دیکھیں کسی بھی ادوار سے. نتیجہ کیا ہوتا ہے, کبھی اردوغان کے پیچھے چلتے ہیں, کبھی سعود کو امام بنا دیتے ہیں, انہیں پہلے بھی توجہ دلائی اس کو آپ سرچ کیجیے گا, جدہ میں یونیورسٹی ہے جامعہ تو امام سعود الامام السعود یونیورسٹی, یعنی سعود بھی امام ہو گئے. تو کبھی آپ دیکھیں کسی کے پیچھے چلتے ہیں, آخر میں وہ کمبخت ملا عمر ملا عمر, آخر وہ کمبخت ملا ابوبکر بغدادی. یعنی آپ تصور کریں کہ ان کے پاس کوئی بھی ایک آدمی ایسی پرسنالٹی کا نہیں ہے جیسے ہمارے آغا سیستانی آغا وحید آغا خامنہ یا دیگر مراجع, ایک آدمی نہیں ہے. آپ یہ بھی ذہن میں رکھیں کہ جس طرح سے انہوں نے ملا عمر کو بھی بنایا تھا تو تقریباً 1930 میں ایک اور ڈرامہ کر چکے تھے افغانستان میں, اس کو جا کے آپ سرچ کیجیے گا, تعجب ہوگا تھوڑی عجیب و غریب لوگ ہیں یہ. انہوں نے بنایا تھا بچہ سبقہ ایک دہشت گرد راہزن ڈاکو کو ملاؤں نے اپنا لیڈر, یہ آپ جا کے سرچ کیجیے گا آپ کو اپنا سر پکڑ لیں گے. بچہ سبقہ افغانستان کا سربراہ رہ چکا ہے, جو ڈاکو تھا راہزن تھا اس کی تصویر دیکھیے گا, اس کی علمیت دیکھیے گا, اس کی قابلیت دیکھیے گا. ایسا نہیں ہوا کہ یہ اچانک بنا دیا گیا ملاؤں میں. تو یہ تصور کرنا کہ جی اب آپ ہاں اب ٹکرا رہے ہیں کس سے, یعنی واقعی تعجب ہوتا ہے, حدیثوں سے بھی ٹکرا چکے ہیں. اور جب مثال دینے والے کچھ لوگ کہیں گے شاید یہ جی مناسب جملہ نہیں ہے نا, حدیثوں میں ٹکرا چکے آیات سے بھی ٹکرا چکے, اب نوبت آئی ہے دھمادم مس کلندر سے ٹکرا رہے ہیں. یعنی خوف یہ ہے علی دا پہلا نمبر سن کے طبیعت خراب ہو گئی, افسوس کا نام. یعنی کسی قوم کو اتنا خوف ہو, اتنا خوف ہو, قرآن کی آیتوں کی شان نزول میں تحریف کریں, قرآن کی آیتوں کو چھپانا چاہیں, حدیث غریب کو چھپانا چاہیں, حدیث منزلت کو چھپانا چاہیں, حدیث پیر کو چھپانا چاہیں, حدیث دار کو چھپانا چاہیں, اب عالم یہ ہے کہ دھمادم مس قلندر سے بیچاروں کو پرابلم ہو رہا ہے, دبا کے ویڈیوز آ رہی ہیں جی علی کا پہلا نمبر علی ہے یا فلانا ہے. بابا اتنا گھبرائے ہوئے ہو تم اپنے علماء کی روایتوں کو چھپاتے چلے آئے, محدثین کی روایتوں کو چھپاتے چلے آئے, اب گانے والیوں کے گانے بھی چھپا ہو گئے. واقعی دیکھیں تو کتنا احساس کم تھا, اس پہ دبا کے ویڈیو آ رہی ہے. بابا جس وقت یہ خلیفہ اول بلا شک مولا امیر المومنین, کیوں غدیر میں اعلان نہیں ہوا اس وجہ سے نہیں, یوم الدار میں ہی دعوت ذوالعشیرہ میں ہی اعلان ہو گیا تھا ان ھذا اخی ووصیی وخلیفتی. سبحان اللہ. بس یہ جو سوال کیا جاتا ہے, بعض دفعہ بعض ہمارے اہل سنت بچے بھی کرتے ہیں اپنے بھی کرتے ہیں کہ بہتر نہیں تھا کہ رسول اللہ ایک بڑے مجمع میں بتا دیتے کہ میرے بعد خلیفہ کون ہے,
تو جس کے ذہن میں کی بھی سوال آئے اس کے معنی یہ ہے کہ غدیر کے لیے نہیں. نعرہ جس کے ذہن میں یہ سوال آئے کہ اشرف الانبیاء کو ایسا کوئی مشورہ دینے کا سوچے, اس کا مطلب ہے کہ غدیر اس کو کلیئر نہیں. مولانا امیر المومنین کی فضیلتوں میں سے ایک فضیلت ہے کہ جو اشرف الانبیاء کا خاص امامہ تھا, کہ جو خاص مواقع میں پہنتے تھے, جس کا نام تھا صحاب. یعنی بادل, وہ بھی اشرف الانبیاء نے غدیر میں مولانا امیر المومنین کے اپنے ہاتھ سے پہنا. ایک فضیلت نہیں ہے مولا امیر المومنین بلا شک خلیفہ تو بلا فضیلت بلا شک, اور اس وقت خلیفہ تھے کہ جب یہ تینوں حضرات مسلمان بھی نہیں, اس وقت خلیفہ تھے. اور یہ بتا چکے مولا امیر المومنین کے مان لانے کے معنی یہ نہیں وہ پہلے ماذا اللہ وہ تھے, پہلے بھی دین حنیف پہ تھے, پہلے بھی مسلمان تھے. فرق کیا ہے کہ جیسے اشرف الانبیاء نے اعلان فرمایا, ان کی ذمہ داری تھی کہ ہاں میں آپ کو مانتا ہوں, یہ ہاں میں آپ کو مانتا ہوں کہ مراد کیا ہے کہ مہمان جا رہا ہے, ورنہ ایمان ان کا شروع سے تھا. یعنی اعلاناً اس کو اقرار کرنا تھا کہ آپ کو میں نبی مانتا ہوں. مولا امیر المومنین کے جن کی فضیلتیں کہ جس کے بارے میں ابن حدیث معتزلی نے جملہ کہا کہ کیا فضائل بیان کروں, کہ جو علماء اہل سنت میں سے ایک تھے, کیا فضائل بیان کروں اس شخص کے کہ جس کے فضائل کو دشمنوں نے چھپایا بغض و حسد میں اور دوستوں نے چھپایا خوف میں, اس کے باوجود بھی سب سے زیادہ فضائل بقول احمد ابن حنبل کے کہ جتنے فضائل علی ابن ابی طالب کے ہیں اتنے کسی کے بھی نہیں آئیں, لیکن انہوں نے بھی اس کے اقرار کے بعد حدیث منزلت اور حدیث غدیر کے بارے میں اپنی اولاد کو بھی حکم دیا کہ ثابت ہو جائے. وجہ کیا ہے کہ جب یہ بیان ہوگا تو خود بخود مولا امیر المومنین کی امامت کا ذکر ہوگا. یہ جو بغض تھا مولا امیر المومنین سے, یہ نظر آیا جناب سیدہ کی مظلومیت میں بھی, امام حسن کی مظلومیت میں بھی, امام حسین پر بھی ظلم ڈھایا گیا, اور حتیٰ کربلا میں چھوٹے چھوٹے بچوں کو قتل کر دیا گیا. آج کا دن منسوب ہے حضرت علی اصغر سے, تو ہماری کوشش ہوتی ہے کہ حضرت علی اصغر علیہ الصلوۃ والسلام سب سے اہم ہیں. تو ہمارے نام سے یہ نہ کہ بعض دفعہ لوگ اضافہ کر دیتے ہیں, کیونکہ مولانا کہہ رہے تھے ان کا ذکر بہت ہو چکا اوروں کا بھی ہونا چاہیے, نا ہم نے کبھی ایسا نہیں کہا, ان کا ذکر اور ہونا چاہیے, لیکن اور شہدائے کربلا میں جو بچے ہیں ان کا بھی ہونا چاہیے, لیکن بلا شک جو سب سے زیادہ ذکر روایات میں بھی ہو, زیارت ناحیہ وغیرہ میں بھی ہے, وہ حضرت علی اصغر کا. تو امام حسین علیہ السلام کے جو فرزند ہیں جناب حضرت علی اصغر, آج کا دن ان سے منسوب ہے. کچھ اور بچوں کا بھی ہم ذکر کریں. امام حسین کے اور فرزند تھے کہ جن کی آج قبر مطہر شام میں ہے, جو گئے ہوں گے وہ جانتے ہیں, اور وہ قبر در حقیقت اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے انتقام کی ایک علامت کے طور پر ہے. وہ کون سا انتقام؟ کہ وہ شام کے جہاں پر اسیر بنا کر لایا گیا تھا حرم رسول اللہ کو, وہ شام کے جہاں کی فوجیں جا کر لڑ رہی تھیں مولا امیر المومنین سے, اس شام میں معاویہ کی قبر نہیں ہے. بعض دفعہ مومنین جاتے ہیں ڈھونڈتے ہیں, خامہ خیمے اپنا وقت ضائع کرتے ہیں. معاویہ کی قبر بہت علماء اہل سنت جب بنو عباس پاور میں آئے تو اس کو کھود کے جو ملا اس کو جلا دیا تھا, اب کچھ نہیں بچا. مروان کی قبر بھی کھود کے جلا دی تھی. بنو امیہ کے تمام بادشاہوں کے قبور کو بنو عباس نے جلا دیا تھا, آپ نے یا میں نے نہیں جلا رہا تھا. اہل سنت کے خلفاء کی قبر کو, اہل سنت کے اول الامروں کی قبروں کو, ان کے دوسرے خلفاء جو بعد میں آئے خلفاء بنو عباس, ان کے دوسرے اول الامر لوگوں کا جو سلسلہ چلا, انہوں نے کھود کے جلایا, ہم نہیں تھے قدم اس میں. اب یہ تصور کرنا کہ اس کی قبر ہے, کوئی قبر نہیں. اب آپ تصور کریں کہ وہ معاویہ جو مولانا امیر المومنین کے مقابلے میں آیا, وہ یزید کے جو امام حسین کے مقابلے میں آیا,
آج وہاں پر امام حسین کی کمسن بچی کی قبر ہے, اور شام جانے والوں میں ایک سب سے بڑی تعداد ان لوگوں کی ہوتی ہے جو اس بچی کی قبر کے لیے جاتی ہے. عام تھیوری سے نہیں جاتے ہیں, سب سے بڑی تعداد میں جاتے ہیں جو اس بچی کی قبر کے لیے جاتے ہیں, اور جو اس بچی کی پھوپھی کی قبر کے لیے جاتے ہیں, وہ پھوپھی کے جس کے ہاتھ بندے ہوئے تھے. اور وہیں پر ایک قبر ہے امام حسین کے فرزند کی جن کا نام تھا محسن. یہ قبر کو عام طور پہ یاد کیا جاتا ہے مشہد السقط, کہ امام حسین کی زوجہ جب سفر میں تھی اور حاملہ تھی تو ایک بچہ ان کا ساقط ہو گیا تھا, ان کو مدفن کر دیا تھا. آج شام میں خود قبر ہے مشہد السقط کے نام سے. اور عجب اتفاق ہے کہ حضرت محسن بھی ساقط ہوئے تھے جو مولا امیر المومنین کے فرزند تھے, اور یہ بھی محسن تھے کہ جو امام حسین کے فرزند تھے. ممکن ہے آپ نے میں سے بعض نے زیارت کی وہ جناب حضرت محسن کی کہ جو مشہد السقط میں ہیں. صلوات پڑھیں بر محمد وال محمد. اللہم صلی علی محمد وال محمد. بچیوں میں حضرت سکینہ یا حضرت رقیہ جو سب سے سر فہرست ہیں, اور پھر حضرت مسلم کی ایک صاحبزادی حمیدہ یا حمیدہ, یہ وہ صاحبزادی ہیں کہ جن سے امام حسین نے راستے میں جن پر تشفی فرمائی, اور ہم ذکر کر چکے ہیں کہ حضرت مسلم بہنوئی بھی تھے امام حسین کے, یعنی رقیہ بنت علی کے شوہر تھے, اور رقیہ بنت علی کی یہ بیٹی تھی اور امام حسین کی سگی بھانجی تھی. بس اب اگر آپ مصائب میں سنیں کہ اپنے گود میں بٹھایا اور سینے سے لگایا, سر پہ ہاتھ پھیرا یا اس کو گوشوارے پہنائے, تو وہ محرم تھی, ان کی بھانجی تھی, سگی بھانجی تھی, کوئی یہاں پر نامحرم ہونے کا ذرہ برابر شائبہ بھی نہیں. یہ بچی عصر عاشور جب خیموں پر حملہ ہوا تو اس وقت شہید ہوئی. جس بچی کے مصائب سنتے ہیں, عصر عاشور جب خیموں پہ حملہ ہوا تو اس وقت شہید ہوئی جناب حضرت حمیدہ یا حمیدہ. اسی طرح سے دو اور بچیوں کا بھی ذکر ہے کہ وہ اسیر ہوئی تھی, ام الحسن و ام الخیر. بعض جگہ یہ بھی ہے کہ میں سے ایک شہید ہوئی, اور یہ بچیاں تھیں امام حسن کے کسی فرزند کی, کیونکہ امام حسین کے پاس اور بیٹے بھی تھے. بچوں میں جو اور ذکر کیا جا سکتا ہے, دو بچے تھے, یہ بچے تھے رقیہ بنت علی کے. رقیہ بنت علی کی شادی ہوئی تھی جناب حضرت مسلم ابن عقیل سے. مولا امیر المومنین کی ایک اور صاحبزادی تھی خدیجہ بنت علی, اور خدیجہ بنت علی کی شادی ہوئی تھی عبد الرحمن ابن عقیل سے. عبد الرحمن ابن عقیل کے دو بچے تھے سعید اور عقیل. ان کے بارے میں یہ ہے کہ اگر زندگی رہی تو شام غریمہ میں بیان کریں گے. کربلا کے پورے اس سلسلے کا جو سخت ترین مرحلہ ہے, ایک وہ ہے کہ جب امام حسین شہید ہوئے, اور ایک شام غریمہ ہے. اور اگر زندگی رہی تو جملے کی جانب توجہ دلائیں گے کہ ہم سب سنتے ہیں کہ ایک وقت آیا کہ جناب زینب اور حضرت ام کلثوم نے بیویوں کو جمع کرنا شروع کیا, بیویاں جمع ہونا شروع ہوئیں اور بچوں کو گننا شروع کیا. یہ جملہ بظاہر بڑا سادہ سا ہے, لیکن اس کے پیچھے اگر آپ دیکھیں تو پوری یہ قیامت ہے کہ کیا ہوا تھا کہ بیویاں جدا ہو گئی تھیں, کیا ہوا تھا کہ بچے کھو گئے تھے. اب ان میں دو بچے کھوئے تھے جناب مسلم کے, محمد و ابراہیم. اب یہاں پہ آپ کہیں گے نئی بات, عام طور پہ مشہور ہو گیا ہے کہ گئے تھے حضرت مسلم کے ساتھ, نہیں, حضرت مسلم اکیلے گئے تھے. ان بچوں کے بارے میں جو شیخ صدوق کا قول ہے, یہ دو بچے جو بعد میں قتل ہوئے, یہ غائب ہوئے تھے عصر عاشور, اور پھر یہ کھو گئے تھے, پھر ان کو قید کر لیا گیا تھا, پھر اس کے بعد جو پورے مصائب ہیں وہ عصر عاشور غائب ہوئے تھے, محمد اور ابراہیم. یہ تھے جناب مسلم کے بچے, اور دو بچے کھو گئے تھے جناب خدیجہ بنت علی کے, کیونکہ ان کی شادی ہوئی تھی عبد الرحمن ابن عقیل سے. اب رات کی تاریکی میں آپ نے مصائب سنے ہوں گے کہ حضرت رقیہ
یا حضرت سکینہ بھی کھو گئی تھی. کیا معنی کیا ہے کھو گئی تھی؟ یہ کیا جملہ ہے کہ بیویاں جمع ہو رہی تھیں؟ کیا ہوا تھا کہ جمع ہو رہی تھی؟ کیا ہوا تھا کہ بچے کھو گئے تھے؟ کیا ہوا تھا کہ بچوں کو گننا پڑ رہا تھا؟ کتنی بڑی قیامت تھی کہ دشت کربلا میں امام حسین کا سر، امام حسین کا اور اصحاب امام حسین کا جسم ہے، نقارے اور شادیانے بج رہے ہیں، اور فاطمہ اور علی کی بیٹیاں اور رسول کی نواسیاں بچوں کو ڈھونڈ رہی ہیں رات کی تاریخی میں. دو بچے جو جناب خدیجہ بنت علی کے کھو گئے تھے وہ ملے جھاڑیوں میں. کون سی جھاڑیاں؟ تو بعض جگہ بیان ہوا مغیلان کی جھاڑیاں، جنگلی جھاڑیاں. دو بچے آپس میں لپٹے ہوئے تھے. اب کے جناب حضرت ام کلثوم اور حضرت زینب سلام اللہ علیہا گئیں تو یہ دو بچے ان کو مل گئے. کتنی خوشی ہوئی ہوگی کہ دو بچے زندہ مل گئے. اس کا اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ جس کو مستقل قتل کی اور غم کی خبریں مل رہی ہوں، اور اس دشت کربلا میں شام غریبہ کا ایک منظر یہ ہے کہ جہاں دشت کربلا میں جنازے ہیں سر کٹے ہوئے، وہاں خیموں میں بعض بچوں کے پامال جنازے میں. فقط بچوں کا گریہ نہیں ہے الاتش الاتش، فقط بچوں کا گریہ نہیں ہے بابا بابا، فقط بچوں کا گریہ نہیں ہے سہم کے. وہاں پر مثال کے طور پر حمیدہ بنت مسلم ابن عقیل کا پامال لاش بھی ہے. اب جناب زینب اور جناب ام کلثوم کا اطمینان ہوا، دونوں بچے مل گئے. زندگی رہی تو اس کو شام غریبہ میں بھی پڑھیں گے کہ دونوں بچے مل گئے. لیکن جب ان کو ہاتھ لگا کے اٹھانا چاہا تو ان کا دم نکل چکا تھا، گر پڑے. اب یہ جناب زینب اور جناب ام کلثوم جو ایک زبان حال کے طور پر یا شاید تاریخ میں بھی بیان ہوا اور بعض مقاتل میں ہم نے دیکھا جب بچوں کو لا رہی ہیں تو زبان حال پہ کہا جا سکتا ہے کہ خدیجہ بنت علی کو بالآخر سکون ہوا ہوگا کہ دو بچے آ رہے ہیں. لیکن یہ دو بچے نہیں تھے، دو بچوں کی لاشیں تھیں. دو بچے نہیں تھے، دو بچوں کی لاشیں تھیں. اسی طرح سے حمید ابن مسلم سے بھی نقل ہوا اور بعض لوگوں سے بھی نقل ہوا کہ جب حسین کے خیمے کو جلایا جا رہا تھا تو میں کبھی نہیں بھولوں گا کہ حسین کے خیموں سے ایک بچہ نکلا کہ جس کی زلفیں تھیں اور کان میں گوشوارہ تھا، اور میں کبھی نہیں بھولوں گا کہ گوشوارہ ہل رہا تھا. اس زمانے میں یہ کلچر تھا عربوں میں، بچوں کے کان میں ڈالتے تھے. تو وہ کہتا ہے میں کبھی نہیں بھولوں گا کہ بچہ سہم کے ادھر سے ادھر بھاگ رہا تھا کہ میں کہاں بھاگوں، اور اس کے کان میں جو گوشوارہ تھا وہ ہل رہا تھا، یعنی وہ دیکھ رہے تھے قریب سے، گوشوارہ بھی نظر آ رہا تھا. اور یہ بچہ تھا جس کا نام تھا محمد ابن ابو سعید عقیل. جناب عقیل کے ایک فرزند تھے ابو سعید، یہ ان کا بچہ تھا محمد، اور تقریباً 10-11 سال کا تھا. یہ گھبرا کے خیمے سے نکلا تو ایک نیزے کا وار ہوا، اس کے بعد گھوڑوں سے جنازہ پامال. جناب علی اصغر کی مظلومیت ایک عنوان سے ہے کہ یہ پیاسا 6 مہینے کا بچہ، لیکن امام حسین کی مظلومیت ایک اور عنوان سے بھی ہے کہ جب آپ کے ضربت لگ چکی، اب حضرت علی اصغر کی شہادت ہو چکی ہے، اب ہم آئیں گے حضرت علی اصغر کی شہادت کو. حضرت علی اصغر کی شہادت ہو چکی ہے، امام حسین رن میں تنہا ہیں، ہر جانب سے گھیر لیا گیا ہے، اور اسی دوران نیزہ بھی لگا، اسی دوران تلوار کا وار بھی ہوا، اور زمین کربلا پر آپ تشریف لائے. اب اس کے بعد جب گرے ہیں تو نہ زین پہ ہیں نہ زمین پہ ہیں، لیکن پھر دوبارہ بیٹھے ہیں، اور بیٹھنے کے بعد ایک وقت آیا کہ خیام حسینی سے ایک بچہ نکلا کہ جس کا نام تھا عبداللہ ابن حسن. یہ 11-12 سال کا بچہ تھا، اور امام حسن کو بھی اس نے نہیں دیکھا تھا، کیونکہ امام حسن کی شہادت کو 10 سال ہو چکے ہیں، اور امام حسین سے انتہائی قریب، یعنی امام حسین کے اپنے بچوں کی طرح، بلکہ کہا جائے گا شاید امام حسین نہ شاید اپنے بچوں سے زیادہ اس سے محبت کرتے تھے. اور وہ جلوہ نظر آتا ہے حضرت زینب کے جملے میں کہ وہ جملہ انہوں نے اس بچے کی شہادت پہ کہا، اور بڑا سخت جملہ تھا، اور اگر یہ جملہ اس بچے کی ماں کہہ دیتی تو وہ بڑی بات نہیں تھی. یہ جملہ حضرت زینب نے کہا کب؟
کہ یہ بچہ بھاگ کے نکلا امام حسین کا دفاع کرنے کے لیے. بیویوں نے روکنا چاہا اور یہ بچہ امام حسین کے پاس پہنچ گیا. اور اس کے بعد جب اس بچے نے شمر کو مخاطب کر کے مذمت کی تو شمر نے وار کیا, اور جب وار کیا تو بچے نے روکنا چاہا. مخاطر میں بیان ہوا کہ بچے کے دونوں ہاتھ کٹ گئے, کھال میں معلق ہو گئے. امام حسین نے اس آخر وقت میں اس بچے کو اپنی آغوش میں لیا ہے. اب کب کہ جب سر تن سے جدا ہونے والا اپنے بچے اپنے بھتیجے کو آغوش میں لیا. اور اس کے بعد شمر نے نیزے کے ذریعے سے اس بچے کو امام حسین کی آغوش میں قتل کر دیا. جب یہ منظر دیکھا جناب زینب نے ایک جملہ کہا, لیت الموت اعدمنی, اے کاش موت نے مجھے ختم کر دیا, میں مر چکی ہوتی, ختم ہو چکی ہوتی اور یہ منظر نہ دیکھتی. آپ تصور کریں کہ جناب زینب نے یہ جملہ بہت سارے شہدا کے جنازے اٹھائے نہیں کہا, ممکن ہے کہیں اور بھی کہا ہو, لیکن ہمیں جو نظر آیا صرف ایک جگہ نظر آیا, جناب علی اکبر کے جنازے پر الگ بے چینی تھی. جو زندگی رہی تو انشاءاللہ بیان کریں گے. جناب علی اصغر کا جسم اثر دیکھ کر الگ بے چینی تھی, لیکن عبداللہ ابن حسن پہ جو جملہ کہا ہے کہ کاش میں مر چکی ہوتی اور ختم ہو چکی ہوتی, لیت الموت اعدمنی, مجھے موت نے ختم کر دیا ہوتا, میں یہ منظر نہ دیکھتی. بس امام حسین کی مظلومیت کا جو ایک جلوہ ہے وہ جناب امام حسن کے فرزند ہیں عبداللہ ابن حسن کے, جو آخر وقت میں شہید ہوئے. لیکن امام حسین کی ایک مظلومیت کہ جس پہ دشمن نے بھی گواہی دی کہ وقت حسین پر بڑا ظلم ہو گیا, کیونکہ ان تمام شہادتوں پہ کہا جا سکتا تھا کہ یہ لشکر کے سامنے نہیں ہوئی, لیکن ایک وقت آیا کہ 6 مہینے کا بچہ جو بھوکا پیاسا ہے امام حسین حجت تمام کرنے کے لیے اس کو لے کے چلے, اور ایسا لے کے چلے کہ دشمن نے بھی کہا اب تو حسین پر بہت ظلم ہو گیا. اب دو واقعات توسل کے بیان کریں کہ ہم میں سے بہت سارے لوگ حضرت علی اصغر سے توسل نہیں کرتے. خواتین بھی یاد رکھیں, کوئی منت مانے تو اور معصومین کی مانے, مثلا 2 رکعت حضرت علی اصغر کی خدمت میں نماز, 100 دفعہ صلوات حضرت علی اصغر کی خدمت میں. البتہ خود ہماری روش ہے, ہم تو مختلف خبیصوں کے اعلان کی منتیں بھی مانتے ہیں, شیطان پر بھی برات اور باقی دشمنوں سے. یہ یاد رکھیں کہ فضائل بہت اہم ہیں لیکن فضائل کافی نہیں ہیں. اللہ اللہ کافی نہیں ہے جب تک 360 بتوں اور ہر قسم کے غیر خدا کا انکار نہ ہو. فضائل کافی نہیں ہے جب تک کہ ان صاحبان فضیلت کے دشمنوں سے برابر نہ ہو. یہ نہیں ہے کہ ان کی محبت بھی دل میں رکھ کے میں تو پنجتن کا غلام ہوں, نہ اس سے مسئلہ حل نہیں ہوتا. دشمن کی محبت سے دل کو خالی ہونا چاہیے. تو جناب حضرت علی رضا سے توسل بھی کرنا چاہیے. یہ نہ سمجھے ہم 6 مہینے کے بچے ہیں, نہ عالم نور میں عالم انوار میں اس وقت جو ہے وہ بچہ بڑا نہیں ہوتا, ان سے توسل بھی کریں. اب آپ کو لگے گا یہ تو نئی بات سنی. حضرت آیت اللہ العظمیٰ مرزا شیرازی, حضرت آیت اللہ العظمیٰ مرزا امی, یہ تقریباً آج سے تقریباً 220 سال پہلے دنیا سے رخصت ہوئے, اور یہ اپنے زمانے میں تمام دنیا کے تشیعوں کے صفحہ اول کے علماء اور مراجع میں سے تھے مرزا امی. آج خود بڑی تعداد میں جب آپ جائیں گے حرم حضرت معصومہ سلام اللہ علیہ کے سامنے جو بازار ہے, بازار میں گنبد ہے, اس قبر میں ایک جانب گنبد ہے زکریا ابن آدم کا جو صحابی امام حسن عسکری ہے, تو ایک جانب ان کی قبر ہے, اور وہاں پر لوگوں کا مجرب طریقہ ہے. مجرب طریقے سے کیا مراد کہ جب بھی کسی کو پریشانی ہو ان کی قبر پہ جا کر قرآن کا کچھ حصہ پڑھیں, ان کو ہدیہ کریں تو مشکل حل ہو جاتی ہے. لہٰذا دیکھیں گے ان کے بہت سارے لوگ مرزا امی کی قبر پہ ہوتے ہیں. آیا ہو سکتا ہے کہ ان کو قرآن پڑھ کے اللہ سے دعا مانگے؟ ہاں, کیونکہ اللہ کے دین کی خدمت کی ہے. جب ان کو قرآن ہدیہ کر کے دعا کرتے ہیں تو اللہ برکت دیتا, لیکن یہ خود کس سے کرتے تھے؟ بس خدا کو تعجب ہوگا. ان کی روش یہ تھی کہ بعض دفعہ درس سے پہلے فرماتے تھے, ابھی بھی ایران میں ہیں, کہ درس سے پہلے مساج پڑھ جاتے ہیں. بعض لوگوں کو نہیں پتا, لوگ سوچتے ہیں شاید یہ پکے شیعہ ہیں, ہمارے لیے پاکستان کے مراجع جو ہیں پکے نہیں ہیں. نہ, بہت سارے درس میں
صرف شہادت ولادت پر مصائب کا ذکر ہوتا ہے, اور بعض مراجع کے درس سے پہلے تلاوت قرآن کے بعد وہ کسی سے بھی کہتے ہیں کہ ایک دو اشعار مظلومیت اہل بیت کے پڑھو, اس سے برکت ہوتی ہے. تو مرزا قمی کے بھی درس میں یہی ہوتا تھا کہ جس کو پڑھنا ہے پڑھنا ہے, آج کوئی پڑھ رہا ہے کل کوئی پڑھ رہا ہے, لیکن بعض دفعہ وہ تاکید کر کے فرماتے تھے کہ تم جا رہے ہو پڑھنے تو کبھی بھی کسی کے بھی پڑھ دو, لیکن بعض دفعہ وہ تاکید کر کے فرماتے تھے کہ حضرت علی اصغر کے آج مسائل پڑھنا. اب یہ چیز ان کے شاگرد نوٹ کرتے تھے کہ مثلا کبھی کوئی کسی کا مسائل پڑھ رہا ہے, کبھی کوئی کسی کا مسائل پڑھ رہا ہے, لیکن چار چھ مہینے میں سال میں ایک دفعہ ہم دیکھتے ہیں کہ یہ روک کے کہتے ہیں کہ ذرا حضرت علی اصغر کے مسائل پڑھنا. تو بعض شاگردوں کا یہ حق پہنچتا تھا کہ کیوں, انہوں نے سوال کیا کہ یہ جو آپ بعض دفعہ مخصوصا اہتمام کے ساتھ فرماتے ہیں کہ حضرت علی اصغر کے مصائب پڑھنا, کیوں کہتے ہیں آپ؟ تو آپ جانتے ہیں کیا جواب دیتے ہیں؟ وہ کہتے ہیں کہ جب میں ابھی اپنے زمانے کے مرجع داخلین ہیں, جیسے کہ آج کل کے آر ایس ایس ثانی مسئلہ, یہ فرماتے ہیں کہ جب میں انتہائی مشکلات میں گرفتار ہو جاتا ہوں تو تم لوگوں سے کہتا ہوں کہ حضرت علی اصغر کے مسائل پڑھو, پھر میں حضرت علی اصغر سے توسل کرتا ہوں. کب؟ کہ جب میں انتہائی مشکلات میں گرفتار ہو جاتا ہوں تو تم لوگوں سے کہتا ہوں کہ مسائل پڑھو, پھر میں توسل کرتا ہوں. اب شاگردوں کا حق ہے کہ نہیں ہے کہ جب انتہائی مشکلات میں گرفتار ہو جاتے ہیں تو حضرت علی اصغر سے کیوں, حضرت علی اصغر کے والد نہیں؟ آپ بھی کہیں گے واخر کیا ضرورت ہے, امام حسین نہیں, مولا امیر المومنین نہیں, حضرت سیدہ بہتر ہے, رسول اللہ سب سے بہتر. تو شاگردوں نے سوال کیا کہ کیوں حضرت علی اصغر کیوں, نہ کہ اعتراض کے عنوان سے, بلکہ پتا چلے کہ ہمارا استاد کیوں بعض دفعہ حضرت علی اصغر کے مسائل پڑھنے کا حکم دیتے ہیں اور اس کے بعد فرما رہے ہیں کہ جب میں انتہائی مشکل میں گرفتار ہو جاتا ہوں تو کیا کرتا ہوں, تم سے کہتا ہوں کہ تم حضرت علی اصغر کا ذکر کرو, پھر میں توسل کرتا ہوں حضرت علی اصغر سے. تو اب شاگردوں نے سوال کیا کہ حضرت علی اصغر سے کیوں, انہوں نے کہا یوں کیونکہ شہداء کربلا میں ایک ایسی ان میں صفت ہے, ایک ایسی ان کی کوالٹی ہے جو کسی میں بھی نہیں ہے, کسی میں بھی نہیں ہے, حتیٰ جن بچوں کا ہم نے ذکر کیا ان میں تھی کوالٹی, ان میں نہیں, معذرت ان میں بھی تھی, ان میں کہ حضرت علی اصغر میں ایک ایسی خصوصیت ہے کہ جو کسی میں بھی نہیں ہے. اب آپ کہیں گے باخر ایسی خصوصیت جو ان میں ہے کسی میں نہیں ہے, حتیٰ امام حسین میں, ہاں حتیٰ امام حسین میں, حتیٰ حضرت عباس میں, ایک ایسی خصوصیت ہے کہ جو کسی میں بھی نہیں ہے, جن بچوں کا ہم نے ذکر کیا ان میں بھی نہیں ہے. اور سب نے سوال کیا کون سی خصوصیت جس کی وجہ سے آپ ہمیں مصائب کے لیے کہتے ہیں, خود توسل کرتے ہیں, وہ فرما رہے ہیں ایسی خصوصیت کہ جو کسی میں بھی نہیں ہے. انہوں نے فرمایا ہاں وہ خصوصیت یہ ہے کہ ہر شہید اپنا دفاع کر سکتا تھا. یہ جو ہم نے بچوں کا ذکر کیا یہ بھی بھاگے تھے, ہر شہید اپنا دفاع کر سکتا تھا لیکن اس تو دفاع بھی نہیں کر سکتا تھا, یہ تو اتنا نہیں فلا کرے گردن میں بھی حرکت نہیں ہو سکتی تھی. اب مزید تقویت ایمان کے لیے کہ آپ کے سامنے واقعہ بیان ہو, اور یہ بھی کوئی ایسا ہی نہیں ادھر ادھر کا سن لیا ہے, یہ مرزا قمی کا واقعہ. اب اس وقت ایران میں بہت ہی مشہور و معروف عالم دین دونوں حضرات ان کی زیارت کے لیے جاتے تھے, ایک آیت اللہ خرازی, انہوں نے معجزات پہ کتاب لکھی. اب آپ دیکھیں بہت ہی قابل افراد میں سے, اب یہ اتنے قابل افراد معجزات پہ کتاب لکھ رہے ہیں, کیوں لکھ رہے ہیں آپ جانتے ہیں؟ اس لیے کہ ان معجزات کے ذریعے سے بھی لوگوں کا ایمان قوی ہوتا ہے. جہاں ہم نے اور موضوعات پہ کام کیا ہے اس پر بھی ثواب حاصل کرا ہے. تو انہوں نے کتاب لکھی معجزات پہ, اس میں ایک واقعہ نقل کیا ہے آیت اللہ احمدی میانجی سے, کہ جو اپنے زمانے کے انتہائی متقی حضرات میں سے تھے, ان کی ہم نے خود زیارت کی اور ان کی مسجد میں ہم جاتے تھے, ان سے نقل کیا ہے. انہوں نے نقل کیا ہے اپنے ایک دوست سے, جہاں تک ہمیں یاد ہے اس کا نام آج ید اللہ تھا شاید. وہ کہتے ہیں کہ میرا یہ دوست مجھے بتا رہا تھا, اس نے بتایا کہ میرے بچے کو پرابلم تھا کہ وہ پھر چکر آتے تھے اور گر جاتا تھا اور پھر نجاست بھی خارج ہو جاتی تھی, یعنی تقریباً شاید کوئی مرگی ٹائپ کا پرابلم ہو.
تو وہ گرتا تھا، بے ہوش ہو جاتا تھا، اس کے جسم سے نجاست بھی نکل جاتی تھی، اس وجہ سے پڑھ بھی نہیں پاتا تھا، اور ظاہر ہے کہ ماں باپ کو پریشانی ہوگی۔ تو کہتے ہیں ایک دن بیٹھے بیٹھے ہم نے سوچا کہ کیوں نہ حضرت علی اصغر کی خدمت اقدس میں عریضہ لکھیں، مگر یہ بچہ تو لکھ ہی نہیں سکتا۔ تو لکھا انہوں نے، اور پھر بچے کے ہاتھ سے اس پر ایک اس کا نام لکھ دیا تھا انگلی سے، اور سیاہی منگا کے انگوٹھا لگا دیا تھا، اور لکھا انہوں نے یہ تھا کہ یا مولا، یا باب الحوائج، یا حضرت علی اصغر، آپ کو آپ کے بابا اور بہن کا واسطہ۔ میں 4-5 سال کا بچہ، چکر آتے ہیں گر پڑتا ہوں، جو کیفیت تھی لکھ دی، غیر بچے نے لکھ پڑھو نہیں۔ اب جب یہ عریضہ لکھ دیا گیا تو انہوں نے سوچا اس کا کیا کیا جائے۔ اسی دوران ان کے ایک دوست ملے انہیں کہیں، جس طرح سے عام طور پہ ہم لوگوں کو بھی کہیں نہ کہیں مل جاتے ہیں، کہ جی میں عراق جا رہا ہوں زیارت کے لیے۔ تو انہوں نے فوراً کہا کہ اچھا یہ ایک عریضہ ہے، اور کہ امام حسین کی زری میں ڈال دیا۔ آپ جانتے ہیں حضرت علی اصغر کے بارے میں آغائے مہندی بحر العلوم فرماتے ہیں، کیونکہ انہوں نے مرمت کی تھی قبروں کی، تو یہ جو گنج شہید آئے ان میں اور شہید ہیں۔ ایک طرف جو قبر نکلی ہوئی ہے حضرت علی اکبر ہے وہاں پر، لیکن حضرت علی اصغر کہاں پر ہیں؟ تو وہ امام حسین کے سینے میں۔ تو انہوں نے کہا کہ یہ عریضہ آپ کہاں بھیجا جائے؟ تو کچھ لوگ جو ایران جو عراق جا رہے تھے زیارت کے لیے، تو انہوں نے کہا یہ عریضہ آپ لوگ ذریعہ امام حسین میں ڈال دیجیے گا۔ اب یہ کہتے ہیں کہ کچھ میں نے خواب میں دیکھا کچھ دن کے بعد کہ امام رضا علیہ الصلوۃ والسلام خواب میں تشریف لائے ہیں، عریضہ تو ڈلوایا تھا امام حسین کی قبر میں، تو ہونا یہ چاہیے تھا کہ امام حسین کہتے کہ میں نے اپنے بیٹے کو عریضہ دے دیا ہے تمہارا، بتائیے بھی ہونا چاہیے۔ کافی دن کے بعد امام رضا علیہ الصلوۃ والسلام خواب میں تشریف لائے، تو ان کا دیدار ہوا امام کا، اور امام رضا علیہ السلام فرما رہے ہیں کہ مرزا ید اللہ، تمہارا عریضہ میں نے اپنے چچا علی اصغر کو دے دیا ہے۔ اب یہ خواب سے بیدار ہوئے تو دیکھا بچہ جو رات کو اس کی کیفیت ہوتی تھی وہ نہیں ہے، اور بہتر ہو گیا۔ کہتے ہیں 4-5 دن اور دیکھ رہے تھے کہ واقعی صحیح ہو گیا، چلنے میں پھرنے میں گرتا ہے نہیں گرتا ہے، گر پڑتا تھا تو بالکل صحیح ہو گیا تدریجا۔ لیکن ایک چیز سمجھ میں نہیں آئی کہ یہ تو امام حسین خواب میں آتے تو لاجیکلی صحیح تھا، یہ امام رضا علیہ السلام فرما رہے ہیں کہ میں نے تمہارا عریضہ اپنے چچا۔ اب آپ تصور کریں امام رضا علیہ الصلوۃ والسلام، یہ جو ہم آپ سے عرض کر رہے تھے کہ 6 مہینے کے بچے کو 6 مہینے کا بچہ نہ سمجھیں، کہ 6 مہینے کا بچہ، امام رضا علیہ الصلوۃ والسلام فرما رہے ہیں میں نے اپنے چچا کو، یعنی امام رضا کی خدمت اقدس میں، اس گو کے یہ غیر معصوم ہیں اور امام نہیں ہے، لیکن امام ایک احترام کر رہے ہیں کہ میں نے اپنے چچا کو عریضہ پہنچا۔ اب یہ بارہ پریشان تھے کہ یہ کیا ہے، اپنے پاس سے تعبیرات کی ہیں، بس کوئی بھی معصوم خواب میں نظر آ جائیں کافی ہے، یہ وہ جو ہم لوگ کرتے ہیں تعبیرات، بات بھی صحیح ہے۔ بعد میں کہتے ہیں کہ وہ دوست ملا کافی دن کے بعد، میں نے پوچھا کہ اور کیسا رہا زیارت کا سفر، تو کہنے لگا کہ زیارت کے سفر کی بات یہ ہوئی کہ ایک آدمی نے انکار کیا، دو نے انکار کیا، سب کا ارادہ بدل گیا، جب سب کا ارادہ بدلا تو میرا بھی ارادہ بدل گیا، میرا دل ٹوٹ گیا، میں نے کہا کربلا نہیں تو مشہد ہی چلا جاؤں، تمہارا عریضہ میں نے مشہد میں ڈال دیا، صلوات پڑھنے پر محمد پڑھا۔ ایک وقت آیا کہ امام حسین حجت کو تمام کرنے کے لیے آئے، ایسی حجت کے دشمن کو بھی کہنا پڑا کہ حسین پر اب غم کی انتہا ہو گئی، مصائب کی انتہا ہو گئی۔ کب؟ کہ جب 6 مہینے کے بچے کو لینے کے لیے آئے، ناولنی طفل صغیر، مجھے دے دو وہ چھوٹا سا بچہ۔ کون سا بچہ؟ کہ جس کے بارے میں روایات میں بھی نقل ہوا ہے کہ مچھلی کی طرح سے منہ کھولتا ہے اور بند کرتا ہے، طاقت نہیں ہے، جنبش کی طاقت نہیں ہے، اور شاید انہی مسائب کا تصور کر کے مرزا قمی نے فرمایا کہ جو ایسی خصوصیت ہے جو کسی میں نہیں ہے۔ ایک وقت آیا کہ امام حسین حجت کو تمام کرنے کے لیے اپنے ابا کے دامن میں اس بچے کو لے کے چلے۔ جب بچے کو لے کے چلے تو دشمن یہ سمجھے کہ اب حسین قرآن لے کے آ رہے ہیں اور رحم کا تقاضا کریں گے،
تو دشمن کی یہ غلط فہمی تھی کہ امام حسین رحم کا تقاضا کریں گے, اور یہ بھی غلط فہمی تھی کہ قرآن لا رہے ہیں لیکن ہم قرآن ناطق کا پوتا لا رہے ہیں, اور یہ قرآن ناطق کا پوتا ایسا کام کرے گا کہ جو جملہ تو نہیں بولے گا, علی ابن ابی طالب کی طرح سے خطبہ تو نہیں دے گا, لیکن حجت تمام کرنے کے لیے اپنے ننے ننے خشک ہونٹوں پر اپنی زبان کو فقط حرکت دے, اور اس طرح سے ہونٹوں کو حرکت دے گا جس طرح سے مچھلی کا دم نکل رہا ہوتا ہے, اور مچھلی کبھی اپنا منہ بند کرتی ہے اور کبھی کھولتی ہے, اور یہیں پہ آیت اللہ کمپانی کا ایک شعر ہے کہ جس کا ایک حصہ فقط سنا دیں, کہ جو ہم پہلے سے عرض کر رہے تھے کہ جو کربلا میں واقعہ ہوا یہ مدینہ سے شروع ہوا, آیت اللہ عظمیٰ کمپانی کا شعر ہے کہ یہ جو تیر لگا ہے علی اصغر کے, یہ اس کی کمان خلیفہ کے ہاتھ میں تھی, سقیفہ سے چلا ہے علی اصغر کے لگا ہے, وما رماہ اس رماہ حرملا, یہ تیر چلایا ہے, تیر مارا حرملا نے ہے, ولكن قوسه في يد الخليفة, لیکن اس کی جو کمان تھی وہ خلیفہ کا, یہ جو تیر چلا ہے سمجھ لیں کہ کربلا میں لگا حضرت علی اصغر کے, اور حرملہ نے چلایا, اور یا یہ سمجھ لیں کہ سقیفہ سے چلا, 11 ہجری کو چلا, 61 ہجری کو آ کے لگا ہے, مدینے سے چلا ہے کربلا میں لگا ہے, اجرکم اللہ. ہاں مومن, ایک وقت آیا کہ امام حسین نے ابا کا دامن اٹھایا, حجت تمام ہو گئی, عمر سعد نے کہا اقطع کلام الحسین, حسین کے کلام کو منقطع کر دو, کیونکہ امام حسین فرما رہے تھے کہ اگر تمہاری دشمنی مجھ سے ہے اس بچے سے تو نہیں ہے, یہ بچہ 3 دن کا پیاسا ہے, اور یہ وہ وقت تھا کہ دشمن کی صفوں میں تزلزل سا نظر آنے لگا, تو عمر سعد نے کہا اقطع کلام الحسین, اور جب یہ جملہ کہا تو حرملہ نے تیر نکالا, لیکن تیر نکالا تو کون سا نکالا, وہ تیر نکالا کہ جس سے اونٹوں اور گھوڑوں کا نشانہ لیا جاتا ہے, اجرکم اللہ. ایک وقت آیا کہ حرملہ نے تیر کمان میں لگایا اور یہ تیر چلا, اب یہ تیر علی اصغر سے لگنے سے پہلے آپ جانتے ہیں کہاں لگا, پہلے یہ جا کے لگا جناب سیدہ کے کلیجے میں, جناب سیدہ کے کلیجے کو چیرتا ہوا جناب علی اصغر کے گلو مبارک پہ لگا, مخاطر میں بیان ہوا فقط دو بے حد کہ بچہ باپ کی آغوش میں اس کان سے ذبح ہوا, اس کان تک ذبح ہوتا چلا گیا, اور بعد میں جا کے یہ تیر حسین ابن علی کے بازو میں لگا, خون بہنے لگا, رن میں ندا بلند ہوئی, انا للہ و انا الیہ راجعون, رزن بقضائہ و تسلیما لامرہ. امام محمد باقر علیہ السلام فرماتے ہیں کہ جناب علی اصغر کا خون مبارک امام حسین نے اپنے دست مبارک میں لیا اور آسمان کی جانب بلند کیا, اور خدا کی قسم ایک قطرہ بھی دوبارہ زمین پہ نہیں آیا. اجرکم اللہ, وہ علی کے جو فاتح خیبر و بدر و حنین کا بیٹا ہے, کربلا میں جس نے جنازے اٹھائے, لیکن اب ایک وقت آ گیا کہ 6 مہینے کا بھوکا پیاسا یہ بچہ, اس کا جنازہ حسین کے لیے بڑا سخت ہے, کبھی آگے بڑھتے ہیں کبھی پیچھے آتے ہیں, رضن قضاء تسلیما لامرہ انا للہ و انا الیہ راجعون. مقاتل میں بیان ہوا کہ بیویوں نے مادر علی اصغر کو گھیر لیا, ارے کہیں ایسا نہ ہو کہ علی اصغر کے گل کٹے ہوئے گردن پہ نگاہ پڑے. مقاتل میں بیان ہوا کہ جناب زینب اور جناب ام کلثوم آئیں گریا کرتے ہوئے بھائی کے سامنے, اور بچے کو اپنی آغوش میں لے لیا, پشت خیمہ میں جا کے امام حسین نے قبر کھودی, بچے کو دفن کر دیا, لیکن یہاں حسین کا سر موقع کے نیزہ پہ بلند ہوا, شمر نے ندا دی احرقو بیوت الظالمین, خیمے جلنے لگے, تماشے پڑنے لگے, بیویوں کے گوشوارے چھلنے لگے, مصائب یہاں ختم نہ ہوئے. ایک وقت بھی آیا کہ جنازوں سے جسم سے سر الگ ہونے لگے, ایک وقت یہ بھی آیا کہ علی اصغر کا سر بھی جسم سے الگ کر کے نو کے نیزہ پہ بلند کیا گیا. Yeah.